السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه، إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. حضرات، اللہ تبارک و تعالیٰ کا بے انتہا شکر و احسان ہے کہ رمضان المبارک کے آخری عشرے کی بابرکت ساعتیں ہم سب پر سایہ فگن ہے، اور یہ آج دوسری تاخرات ہے جس میں ہم سب بلکہ سارے عالم اسلام کے مسلمان رات جاگ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں، اور اس عبادت کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ شب قدر کی اس دولت اور نعمت کو ہم سب پالیں جس کو اللہ تعالیٰ نے اس آخری عشرے میں چھپا رکھا ہے. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ کہنے والے کو، سننے والوں کو شب قدر کی اس سعادت مندی سے مالا مال فرمائے. آمین ثم آمین. حضرات، آج کی رات آپ کے سامنے کچھ دیر گفتگو کرنے کے لیے میں نے صبر کے موضوع کا انتخاب کیا ہے، اور اسی مناسبت سے قرآن مجید کی وہ آیت پڑھی ہے جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے صبر کرنے والے بندوں کو عظیم اجر و ثواب اور بے حد و حساب اجر و ثواب کی بشارت اور خوشخبری سنائی ہے. چنانچہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، انما یوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب، کہ صبر کرنے والوں کو بغیر حساب کے اجر و ثواب دیا جائے گا. بے حساب، بہت زیادہ اجر و ثواب اللہ تعالیٰ اس سے نوازے گا صبر کرنے والوں کو. قرآن مجید اگر ہم پڑھتے ہیں تو قرآن مجید میں مومن کی جو نمایاں صفات مذکور ہیں کہ ایک مومن کے اندر جو صفات ہوتی ہیں ان میں صبر ایک لازمی صفت ہے. قرآن میں کتنے مقامات پہ الصابرون الصابرین کا لفظ آیا ہے، جہاں اللہ تعالیٰ اپنے صبر کرنے والے بندوں کی تعریف کرتا ہے، ان کا حوصلہ بڑھاتا ہے، انہیں بشارتیں سناتا ہے. وبشر الصابرین الذين اذا اصابتهم مصيبه قالوا انا لله وانا اليه راجعون. اے پیغمبر، ان صبر کرنے والے بندوں کو خوشخبری سنا دیجیے کہ جنہیں مصیبت لاحق ہوتی ہے تو مصیبت کا صدمہ جھیل کر، مصیبت کا صدمہ برداشت کر کے وہ اللہ کے فیصلے سے رضامندی کا ثبوت دیتے ہوئے کہتے ہیں، انا للہ و انا الیہ راجعون. آج ہم نے ایک چیز کھوئی ہے، آج ہم نے اپنا ایک عزیز کھویا ہے، آج ہم نے اپنا ایک رشتہ دار کھویا ہے، تو دنیا ہے ہی کھونے کے لیے، دنیا ہے ہی کھونے کے لیے، دنیا پانے کی چیز نہیں ہے. ہم سب ہی اللہ ہی کے ہیں، اور آخر ہم سب کو اللہ ہی کی طرف لوٹ کے جانا ہے. حضرات، یہ جو صبر، قرآن جسے صبر کہتا ہے، صبر کسے کہتے ہیں؟ جب صبر کا لفظ بولا جاتا ہے تو عموماً ہمارے سامنے صبر کا ایک محدود اور چھوٹا سا تصور آتا ہے کہ فرض کرو کسی عزیز کا انتقال ہو گیا ہے، کسی عزیز کی لاش گھر میں ہے، اور ہم اپنے اعصاب پہ قابو رکھیں، صبر کریں، یہی بس صبر ہے. صبر کہنے کے ساتھ یہی منظر ذہن میں آتا ہے، کسی عزیز کی میت ہے اور ہم صبر کیے ہوئے خاموشی سے بیٹھے ہیں. ٹھیک ہے، یہ صبر ہے، لیکن پورا صبر اس کو نہیں کہتے. قرآن جہاں صابرین کہتا ہے اور صبر کی تعریف کرتا ہے، تو یہاں صبر کا بڑا وسیع معنی ہے، صبر کا بڑا وسیع مفہوم ہے. کیا ہے صبر کا وسیع مفہوم؟ العلم کہتے ہیں
تین قسمیں ہیں صبر کی، ان تین قسموں سے صبر کا مفہوم مکمل ہوتا ہے. ہمارے اندر ان تینوں قسموں کا صبر ہونا چاہیے، تبھی ہم اللہ کے نزدیک صابر کہلائیں گے اور صبر کرنے والوں میں ہمارا شمار ہوگا. کیا ہیں یہ تین قسمیں؟ کہا کہ سب سے پہلی قسم ہے الصبر علی طاعت اللہ. الصبر علی طاعت اللہ، اللہ کی اطاعت و فرما برداری کے راستے میں صبر کرنا. کیسے؟ دیکھو، نیکی کرنا، عمل کرنا یہ آسان نہیں. نیکی اور عمل کے میدان میں وہی شخص استقامت سے جمع رہے گا جس کے اندر صبر کا حوصلہ ہوتا ہے. تو صبر کی پہلی قسم ہے اللہ کی اطاعت و فرما برداری کے راستے میں صبر کرنا. اس کی مثال لکھ، ہم سوئے ہوئے ہیں اور بڑی میٹھی نیند سوئے ہوئے ہیں، اور اتنے میں ہم اذان سنتے ہیں کہ حی علی الصلاح حی علی الفلاح. اب ایک طرف میٹھی نیند کے تقاضے اور ایک طرف حی علی الصلاح اور حی علی الفلاح کے اعلان کے تقاضے، وہی شخص بستر کو چھوڑ کر اٹھے گا، نیند کو قربان کرے گا جس کے اندر صبر کا حوصلہ ہوتا ہے. وہی شخص سرد راتوں میں اٹھنا، ٹھنڈے پانی سے وضو کرنا، سرد اور ٹھنڈے ماحول میں گلیوں سے گزر کر مسجد تک آنا، جماعت کے ساتھ حاضری دینا، یہ کوئی آسان کام نہیں ہے، بڑا صبر چاہیے اس کے لیے. ہم روزہ رکھتے ہیں، کوئی معمولی کام نہیں ہے، صبر چاہیے. روزہ رکھ کے ہم نے محنت کی، دھوپ میں تپتے رہے، سخت پیاس لگ رہی ہے، حلق سوکھ رہا ہے، پانی کی طلب محسوس ہو رہی ہے، مگر جب تک سورج ڈوب نہ جائے پانی ہم نہ پی سکتے ہیں. ہاں، صبر چاہیے. تو صبر کی پہلی قسم ہے کہ اللہ کی اطاعت اور بندگی کے راستے میں صبر کرنا. جو کرنے کے کام ہیں ان کاموں کے راستے میں جو مشقتیں آتی ہیں ان کو برداشت کر کے اللہ کی عبادت کرنا، اطاعت کرنا، یہ صبر کی پہلی قسم ہے. صبر کی دوسری قسم ہے الصبر عن معصیت اللہ، گناہوں سے بچنے کے راستے میں صبر کرنا. ہاں، گناہوں سے بچنے کے واسطے بھی صبر چاہیے. جس کے اندر صبر کا حوصلہ نہیں وہ گناہوں سے نہیں بچ سکتا، بالکل نہیں بچ سکتا. کیسے بھائی؟ ہمارے سامنے حرام کمائی کے ذریعے آتے ہیں لوگ، بس اوقات ہم ملنے جلنے والے، بڑی لالچ دلائیں گے، ارے اتنا اچھا موقع ہے، ہاں یہاں انویسٹ کرو، وہاں انویسٹ کرو، مہینوں میں جو ہے ارب پتی بن جاؤ گے، کروڑ پتی بن جاؤ گے، لکھ پتی بن جاؤ گے. مال بڑی کشش رکھتا ہے اپنے اندر، بڑی کشش رکھتا ہے، اور ویسے بھی اللہ کے قول کے مطابق مال کی محبت میں انسان بڑا شدید اور بڑا لالچی واقع ہوا ہے. اللہ نے کہا وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ، کہ مال کی محبت میں یہ انسان بڑا حریص واقع ہوا ہے. آمدنی ہو رہی ہے، ہو، چلو، حلال حرام، جائز ناجائز، وہ سب کوئی دیکھتا نہیں، آمدنی ہو، آمدنی ہو رہی، بس پیسہ آ رہا ہے. بس ہم نے دیکھا ہمارے شہر میں، اللہ اللہ، انویسٹمنٹ کی کمپنیاں کیسے دیوانہ وار لوگ جو ہے، لا حول ولا قوت الا باللہ، تقوی میں ہم کہاں کھڑے ہیں، ایمان ہمارا کتنا مضبوط ہے، اللہ سے ہم کتنا ڈر رہے ہیں،
حلال لقمے کی کتنی ہمیں جستجو ہے یہاں دیکھنے کو ملا. ایسے کاروبار معلوم ہی نہیں کہ وہ کیا کاروبار ہے, مشتبہ کاروبار, بٹ کوائن میں ہونے والا کاروبار. بس یہ ہے کہ ہاں لاکھ لاکھ روپے ڈالو گے 10,000 ملیں گے ماہانہ, چلو بس. دیوانہ وار ٹوٹ پڑے لوگ, لاکھوں کروڑوں کا انویسٹمنٹ کر دیا. بولنے والے بولتے رہے, سمجھانے والے سمجھاتے رہے, علماء کہتے رہے, کیا ہے؟ صبر نہیں ہے. مال کی محبت کے آگے انسان صبر نہیں کر پایا. حلال و حرام اور جائز و ناجائز کی تمیز کے بغیر جو ہے جا کے انویسٹ کرنے لگے. لا حول ولا قوة الا باللہ. اسی لیے برائی سے رکنے کے لیے, معصیت سے رکنے کے لیے, گناہ سے رکنے کے لیے صبر چاہیے. اور وہی شخص برائی سے رکے گا, غلط کاموں سے رکے گا جس کے اندر صبر ہے. ہمارے اندر صبر ہوتا, ہم کہتے ہیں جب تک کلیئرٹی سے ہمیں معلوم نہ ہو جائے ہمارا پیسہ کہاں لگ رہا ہے اور کیا وہ جائز طریقے سے ہو رہا ہے بزنس, حلال طریقے سے ہو رہا ہے بزنس. بس کسی نے کہہ دیا اور بس اس کی زبان پہ جو ہے جاگے دھڑلے سے ہم نے ڈال دیا, بہت افسوس کی بات ہے. تو صبر والا یہ ہے کہ گناہوں سے بچنے کے لیے بھی صبر چاہیے. گناہ اپنے اندر بڑی کشش رکھتا ہے. گناہ میں بظاہر لذت ہوتی ہے, گناہ میں بظاہر ایک مزہ رہتا ہے, اور وہی لذت انسان کو کھینچتی ہے اس طرف. پیسے کا حرام کمائی کا فتنہ, عورت کا فتنہ, لڑکیوں کا فتنہ, کیسے کیسے فتنے زمین پر. ان فتنوں سے بچنے کے لیے صبر چاہیے. تیسری قسم صبر کی اس کو کہتے ہیں الصبر علی اقدار اللہ المؤلمہ, تقدیر کے المناک فیصلوں پہ صبر کرنا. ہمارے مقدر میں جو المناک فیصلے ہمارے رب نے کیے ہیں, نقصان کا, غموں کا فیصلہ, ہمارے حق میں غم آئے ہیں, ہمارے حق میں دکھ آئے ہیں, ہمارے حق میں نقصان آیا ہے, ہمارے حق میں حادثے آئے ہیں, جو بھی اللہ نے جو لکھ دیا ہے اس پہ صبر کرنا. یہ تین قسمیں یاد رکھو. ان تین قسموں سے جو صبر کا تصور بنتا ہے, حقیقی معنوں میں صابر بندہ وہ ہے. اللہ کی اطاعت و فرما برداری کے راستے میں صبر کرے, گناہوں سے بچنے کے سلسلے میں صبر کرے, اور تقدیر کے المناک فیصلوں کے آگے صبر کرے. جو ان تین معنوں میں صبر کرے, صبر واقعی یہی ہے اور صابر بندہ واقعی یہی ہے. اور ایسے ہی خوش نصیب بندے ہیں کہ کل حشر کی عدالت میں روز قیامت اللہ کے ملائکہ, اللہ کے فرشتے جنت کے دروازوں پہ کھڑے ہوئے اہل ایمان کا استقبال کریں گے. کیا کہہ کے کریں گے جانتے ہیں؟ سلام علیکم بما صبرتم. فرشتے استقبال کر رہے ہیں, کتنی خوش نصیبی کی بات ہے. اللہ کے فرشتے اور اللہ کے ملائکہ استقبال کریں اور کیا کہیں گے؟ سلام علیکم بما صبرتم, اے مومنو سلامتی ہو تم پر. اور یہ سلامتی جو تمہیں ملی ہے کس لیے؟ بما صبر, تم نے دنیا میں جو صبر کی زندگی گزاری اس کی بنا. جنت ملتی ہے صبر کی وجہ سے. جنت کا راستہ صبر سے ہو کر ہی گزرتا ہے. جنت کی منزل پر صبر کے راستے ہی سے ہو کر پہنچا جا سکتا ہے. سلام علیکم بما صبر, سلامتی ہو تمہارے صبر کے عوض, سلامتی ملے تمہیں تمہارے صبر کے بدلے. آج جنت تمہارا انتظار کر رہی ہے, جنت میں تمہارا انتظار ہو رہا ہے, یہ تمہارے صبر کا نتیجہ ہے. علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں دنیا میں دین کے حوالے سے, دین کے ناحیے سے قیادت, سیادت,
رہنمائی، رہبری، لیڈرشپ وہی شخص کر سکتا ہے جس کے اندر صبر کا حوصلہ ہو. چنانچہ فرماتے ہیں ان کا مشہور جملہ ہے، بالصبر والیقین تنال الامامۃ فی الدین. ایک یقین ہے اور دوسرا صبر ہے، یہ دو صفات ہیں جن کے ذریعے سے دینی پیشوائی، دینی امامت جو انسان کو حاصل ہوتی ہے. اس لیے کہ میرے بھائی، قوموں کی قیادت کوئی آسان کام نہیں، قوموں کو لے کے چلنا، قوموں کی کمانڈنگ کرنا، قوموں کی رہنمائی کرنا کوئی آسان کام نہیں. ہر ہزار لوگ ہزار مزاج کے رہتے ہیں، ہزار لوگوں کی ہزار طبیعتیں رہتی ہیں. جو لیڈر ہوتا ہے نا، اسے بہت صبر ہونا چاہیے، بہت برداشت کرنے کی طاقت ہونی چاہیے. وہی کامیاب لیڈر ہوگا، وہی کامیاب رہنما ہوگا، وہی کامیاب رہبر ہوگا، وہی کامیاب امیر ہوگا، وہی کامیاب ناظم ہوگا جس کے اندر صبر کا حوصلہ ہو. انبیاء اور رسول علیہ الصلوۃ والسلام جو انسانوں کے حقیقی معنوں میں رہنما تھے، رہبر تھے، قیامت تک کے لیے قرآن کہتا ہے انسانیت کے حقیقی لیڈر اگر کوئی ہیں تو وہ انبیاء ہیں. اور انبیاء نے کیسا صبر نہیں کیا؟ یاد رکھو، جس کے اندر صبر نہیں وہ لیڈر نہیں بن سکتا. لیڈرشپ کے لیے، رہبری و رہنمائی کے لیے صبر بنیادی صفت ہے. بہت برداشت کرنا پڑتا ہے، بہت سننا پڑتا ہے، بہت سہنا پڑتا ہے. پیارے نبی تقسیم کر رہے مال غنیمت، ایک شخص آتا ہے، کیا بولتا ہے؟ یا محمد عدل. آ کے کہتا ہے اے محمد انصاف کرو، انصاف کرو. نعوذ باللہ، کیا کہنا چاہ رہا تھا؟ دوسرے الفاظ میں آپ انصاف نہیں کر رہے ہیں، انصاف سے تقسیم نہیں کر رہے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا، چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا. آپ نے کہا کہ اگر دنیا میں میں نہ انصاف کروں تو پھر کون انصاف کرے گا؟ بہت آپ کے دل کو ٹھیس پہنچی. اس نے جو نا انصافی کا الزام لگایا تو آپ کو اپنے بھائی موسیٰ علیہ السلام کی یاد آ گئی. پیارے نبی نے موسیٰ علیہ السلام کو اس وقت یاد کیا، اس لیے کہ موسیٰ علیہ السلام کو ان کی قوم بنو اسرائیل نے بھی ایسے ہی دکھ دیے تھے، ایسے ہی زخم دیے تھے، ایسے ہی تبصروں کے ذریعے سے بہت ستایا تھا. آپ نے کہا رحم اللہ موسیٰ لقد اوذی فی اللہ اکثر من ھذا فصبر علی ذلک. کہا کہ اللہ رحم کرے میرے بھائی موسیٰ پر کہ انہیں ان کی قوم بنو اسرائیل نے اس سے زیادہ ستایا، پر وہ صبر کرتے رہے. تو قوموں کی قیادت کا کام کوئی آسان کام نہیں میرے بھائی. بالصبر والیقین تنال الامامۃ فی الدین. اور قرآن کہتا ہے کہ زندگی کی مشکلات، زندگی کے چیلنجز سے اگر آپ کامیابی سے نمٹنا چاہتے ہیں، زندگی کے چیلنجز کا مقابلہ کامیابی سے کرنا چاہتے ہیں، تو یہ چیز صبر کے بغیر ناممکن ہے. یوسف علیہ السلام کی زندگی، ایک وقت تھا کہ وہ کنویں میں ڈالے گئے، کنعان کے کنویں میں پھینکے گئے، اور ایک وقت وہ بھی تھا کہ یہی یوسف جو کنویں میں پھینکے گئے، کنویں میں ڈالے گئے، اللہ رب العالمین نے انہیں مصر کے تخت و تاج کا مالک بنایا، مصر کے کرتا دھرتا بنے رہے. اور جن بھائیوں نے سازش کر کے کنویں میں پھینکا تھا، وہی بھائی اسی یوسف کے سامنے آج رحم و کرم کی بھیک مانگتے ہوئے کھڑے ہیں. قرآن کہتا ہے کنویں کی گہرائی سے یوسف علیہ السلام مصر کے تخت و تاج تک کیسے پہنچے؟ کہا کہ دو صفتیں ہیں جنہوں نے انہیں مصر کے تخت و تاج تک پہنچایا، وہ ہے ایک ہے تقوی اور دوسرا ہے صبر. انہو من یتقی و یصبر، انہو من یتقی و یصبر فإن اللہ لا یضیع اجر المحسنین. جو کوئی تقوی اپنائے گا، جو کوئی اللہ کا تقوی اپنائے گا اور صبر کرے گا،
ये कौन? यूसुफ अलैहिस्सलाम बोल रहे हैं, अपने भाइयों से बोल रहे हैं, जिन भाइयों ने कुएं में फेंका था। कहा कि तुम बस इतना जानते हो कि तुमने यूसुफ को कुएं में डाल दिया, तुम समझ रहे होगे कि यूसुफ मर गया, मैं ही यूसुफ हूं, देख लो जिसके सामने आज तुम रहमो करम की भीख मांगते खड़े हो, मैं ही यूसुफ हूं। और कहा कि तुम्हारे जहनों में यह सवाल पैदा हो रहा होगा, जिस यूसुफ को बचपन में हमने कुएं में डाला था, आज वो मिस्र का बादशाह कैसा बन गया? कहा सुनो, मिस्र का बादशाह मैं बना हूं तो तकवे की वजह से और सब्र की वजह से। इन्नहु मन यत्तकी वयस्बिर फइन्नल्लाह ला युदीउ अज्र अल-मुहसिनीन, कि जो कोई अल्लाह का तकवा अपनाएगा, सब्र करेगा, तो अल्लाह ताला नेकोकारों के अजर और सवाब को जाया नहीं करता। तो हजरात, सब्र कामयाब जिंदगी का जामिन है, सब्र आखिरत की कामयाबी का जामिन है। सब्र के बगैर कोई इंसान कामयाब नहीं हो सकता। अपनी इज़्दवाजी जिंदगी में भी सब्र चाहिए, अपनी घरेलू जिंदगी में भी सब्र चाहिए, अपने बच्चों के साथ मामला करने में सब्र चाहिए, अड़ोस पड़ोस के साथ मामला करने में सब्र चाहिए, कारोबार भी जो है सब्र का तकाजा करता है, इबादतें भी सब्र का तकाजा करती हैं। कामयाब इंसान का लाजिमी वस्फ उस सब्र है, साबिर इंसान कामयाब होता है, और जो सब्र के हौसले से महरूम है वो इंसान नाकाम रहता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन से हमें सब्र का हौसला मांगना चाहिए, सब्र की तौफीक मांगनी चाहिए। दुआ है अल्लाह ताला कहने वाले को, सुनने वालों को जिंदगी में जब भी ऐसे मराहिल आते हैं जहां सब्र का तकाजा होता है, अल्लाह हम सबको सब्र करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।